ایک شخص کی ہی تو بات ہے مولا، پوری کائنات کس نے مانگی ہے؟ سب کچھ جھوٹ ہو سکتا ہے، سب کچھ، لیکن اکیلے میں نکلے آنسو کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ کسی کو کھو دیا مسکرا کر، کسی کے لیے روئے بہت ہیں ہم۔ ہنسنا آتا ہے مجھے، مجھ سے غم کی بات نہیں ہوتی، میری باتوں میں مذاق ہوتا ہے پر میری ہر بات مذاق نہیں ہوتی۔ لوگ ہماری قدر تب نہیں کرتے جب ہم اکیلے ہوتے ہیں، وہ ہماری قدر تب کرتے ہیں جب وہ اکیلے ہوتے ہیں۔ مجھے فرق ہی نہیں پڑتا، میں ہر بار یہ بولتا ہوں پر مجھے کتنا فرق پڑتا ہے صرف میں جانتا ہوں۔ آنکھوں سے دریا بہ گیا، وہ بھی ایک دن کسی اور کے ہو جائیں گے، جو کہتے تھے تمہاری جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ دریا جینی رے جینی، یہ پہلا عشق ہے تمہارا، سوچ لو کیا مصرا لگایا ہے، یہ پہلا عشق ہے تمہارا، سوچ لو، سوچ لو، میرے لیے یہ راستہ نیا نہیں۔ خود کا نہیں دیکھتے یہ چریتر، اور بیوی چاہیے ان کو پوتر۔ بس ایک شخص میرے دل کی ضد ہے، نہ اس جیسا کوئی چاہیے، نہ اس کے سوا کوئی چاہیے، بس وہی چاہیے۔ حیران کیا ہونا، اب اس کے چھوڑ جانے پر وہ اس کا اشارہ کئی دنوں سے دے ہی رہا تھا۔ تھوڑی محبت تو اسے بھی ہوگی مجھ سے، اتنا وقت صرف دل توڑنے کے لیے کون برباد کرتا ہے؟ اتنا بزی نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے روٹ جائیں، اور اتنا فری بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ آپ کی قدر بھول جائیں۔ نہ ساتھ کسی کا نہ سہارا ہے کوئی، نہ ہم کسی کے نہ ہمارا ہے کوئی۔ غم ملا تو رو نہ سکے، خوشی ملی تو مسکرا نہ سکے، میری زندگی بھی کیا زندگی ہے جسے چاہا اسے پا نہ سکے۔ کہ کاش کوئی ایسا ہو جو گلے لگا کر کہے، مرشد رویا نہ کر، تیرے رونے سے مجھ کو بھی درد ہوتا ہے۔ میں حقیقت جانتا ہوں پھر بھی چھپاتی ہے باتیں، منہ پر جھوٹ بولتی ہے یار، ایماندار نہیں لگتی۔ پیار کسے کہتے ہیں، یہ بات آپ ان سے جا کے پوچھنا جنہوں نے اپنے پیار کی خوشی کے لیے اپنے پیار کو ہی چھوڑ دیا۔ کیسے تیری خود مرضی، بس ایک ہی شخص سے مطلب تھا اور افسوس وہ بھی مطلب ہی نکلا۔ دل کا دریا، کچھ وقت گزرنے کے بعد یہ احساس ہوا کہ جو بھی ہوا اچھا ہوا۔ نہ ساتھ کسی کا نہ سہارا ہے کوئی، نہ ہم کسی کے نہ ہمارا ہے کوئی۔ کسی کو غلط سمجھنے سے پہلے نا اس کے حالات سمجھ لیا کرو۔ کسی نے ایک سوال پوچھ کر رلا دیا، تم دونوں یار کب سے بات نہیں۔ اچھا ہوا تم نے توڑ کے رکھ دیا، بہت گھمنڈ تھا مجھے کہ تم صرف میرے ہو۔ مجھے تم سے بچھڑنا ہی پڑے گا، مجھے تم سے بچھڑنا، مجھے تم سے بچھڑنا ہی پڑے گا، میں تم کو یاد آنا چاہتا ہوں۔ ایک بات بولوں، پیار نبھانا آنا چاہیے، ہو تو سب کو جاتا۔ میں تو دل میں رکھا تھا، تم تھوڑا سا دل ہی رکھ لیتے۔ تم خاص تھے اسی لیے لڑے تم سے، پر آئے ہوتے تو مسکرا کر جانے دیا ہوتا۔ بہت کچھ کہنے کو ہے، بلنا جانے کیوں، اب دل کو خاموش رہنا اچھا لگتا ہے۔ ایک کوشچن تھا کہ کیا کوئی لڑکا کسی لڑکی سے لائف ٹائم پیار کر سکتا ہے؟ میری مانو، عشق اتنا ہی کرو جتنا بھلا سکو، عشق اتنا ہی کرو جتنا بھلا سکو، کیونکہ اگر یاد رہ گیا نا تو زندگی تباہ کر دے گا۔ کچھ چیزیں ایسے ٹوٹتی ہیں کہ ان کا دوبارہ جڑنا پاسبل نہیں ہوتا،
सिर्फ दरारें रह जाती हैं।